गुजारिश करा खारी अख्तर तबस्सुम कादरी साहब नाते मुस्तफा चंद अशार पेश करेंगे और इंशाल्लाह अलामा साहब क्योंकि स्टेज पे जलवागर हो चुके हैं हजरत अलामा मोहम्मद नासिर कयूम नक्शबंदी साहब इंशाल्लाह कि जितने भी नगीने तुम्हारे सामने आज इंशाल्लाह पेश करते जाएंगे। ये बंदा इस काबिल नहीं है जी। मैं सरहदी नवाजिश जश्न मुक्का नहीं जश्न तो हम शुरू होया है सुभान अल्लाह जमाले दो आलम अली इमाम ज़मान अली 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 जमाले दो आलम अली अली इमाम ज़मान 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 अली बकारे दिलो जान अली बहारे चमन चमन अली उरूजे फसाहत अली कमाले सुखन अली अरब के अंधेरों में हक की पहली किरण अली वली से गुरेज़ा न हो खुदा के लिए अली तो कुव्वत बाजू है मुस्तफा के दुनिया नाम का बहुत बड़ा नाम मोहतरम महमूद उल हसन सिद्दीकी से तशरीफ ले आ चुके हैं और इज्जत मां मोहतरम गुलाम मुर्तजा रिजवी से तशरीफ ले आ चुके हैं। मैं जेड़ा अपने मेहमानों को चलाया है तो पता लग सी दुआने वाले कि मैं सुनते हैं तो जे इन बिखर बिखर के सुख सुनना है अपनी भी लाख सुन दे तो इंतजार मेरी भी मेरी आदत ही नहीं तुम पता है जितनी देर बैठो जाओ ना बैठो उकतावन लगा तो चले जाओ फिर चुर के मोड़ा आ जाओ माशा पीछे दो चार चार है टोलियां वो भी कोशिश करने लगा नेड़े आ जाए माशा अल्लाह तुम सलामत रखे जेड़ा मेरे आखे लगा या अल्लाह उन्होंने नजफ अशरफ की ज़ियारत करा मदीने पाक दी जा बाबा फरीद के दरबार से जाके ओदे वास्ते मैं दुआ कर माशाल्लाह बड़ी बड़ी मेहरबानी जेड़े मेरे आखे लगा तो सिद्धी बंदे नूं कौन बना सकदा शाह जी वो मक्के चो खाली आटे हुंदा है ये तो फिर महफले पाप अल्लाह तुम सलामत रखे माशाल्लाह सजा तो जगा के जरा ज़ौक ना नाराय तकबीर नाराय तकबीर नाराय तकबीर नाराय रिसालत नाराय रिसालत खत्म हो गए किस्सा अली दा सजनों मुकता ही नहीं इंसान खत्म हो गए हैदर दे दर दे हर दिल दा अरमान खत्म हो गए दूजा पैर रकाब ते नहीं रख दे कुरान खत्म हो गए मोहब्बत के कारवां का है ये दीन खैर मोहम्मद के खानदान का है ये दीन खैर मोहम्मद के खानदान का है जुमला सुनोगे मोहब्बत वाले तशन पहना लो जिसकी जुबान पे नहीं मेरे मौला अली का नाम कसूर उसका नहीं उसकी माँ का है। आजकल बोल नारा है खूबसूरत समाता के हवाले हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद नासिर कयूम नक्शबंदी खतीब आजम सांगला है आपकी खिदमत में एक गुजारिश करा आप सरकार के जिक्र खैर के नाल सानू नवाजेंगे इंशाल्लाह इन तो बाद हजरत मोहतरम गुलाम मुर्तजा रिजवी साहब और मोहतरम महमूद उल हसन सिद्दीकी साहब वाला अली का सहाबी गया हबीब अल्लाह मिलके पढ़ो सलात व सलाम अलैका या नबी अल्लाह सलातो सलाम अला इबादिल्लाहि मुस्तफा
मत सुनो बयान खता अल्लाजी कारण नबी आदम बैन तीन वल मा खसूस अला अफजल मुसने व खातम अल अंबिया قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين نحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ईद नबी का बिलखसूस मसलक के हक़ाल सुन्नत व जमात उलमाए इकराम सना खान शेरे लिसान और अवाम अहले सुन्नत नहायत ही इज़्ज़त हामिल बरादर अज़ीज़
نقاب دی دنیا دے عظیم نام محترم المقام عزت مار جناب علی محمد فریدی صاحب جناب نے بندہ نہ چیز نو حکم فرمایا بندہ نہ چیز حسب وعدہ حسب حکم جناب دے سامنے حاضر ہے دعا کرو کہ اللہ کریم بانیاں نے محفل جنہ نے اس خوبصورت پروگرام دا اہتمام و انتظام کیتا ہے تانوں بلایا ہے سن بلایا ہے اپنے محبوب دا جشن منایا ہے اللہ کریم بانیاں نے مجلس دا بانیاں نے محفل دا خوبصورت اہتمام و انتظام اپنے دربارے کو ہر بار درے بار دے اندر قبول فرما کے اساں آسیاں گنہگاراں واسطے بخشش دا سامان بنائے اچیا کو آمین حضرات گرامی قدر اللہ کریم نے ارشاد فرمایا قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا اللہ کریم نے ارشاد فرمایا سونا محبوب فرما دیجئے یا ایہا الناس اے لوگو انی رسول اللہ میں تہاڈی طرف اللہ دا رسول بن کے آیا کہ کلا انسان دا نہیں کرامی قدر حضرات بڑی توجہ آمینہ دے لال نے 40 سالہ زندگی دا عرصہ گزارے ہے گزرن تو بعد خالق کائنات نے فرمایا سہنا ہن گل پردے چ نہیں رانی ہن گل عام کرنی ہے یا اللہ کی کرنے اللہ فرماؤں دے ہن میری توحید تے اپنی رسالت دا اعلان کر دے آمینہ دلال نے اعلان نبوت فرمایا یہودیاں دی ایک جماعت ہے جماعت دا سردار عیسیٰ اصفہان کی نا ہے عیسیٰ اصفہان ایویں 2-4 منٹ خوشک گفت ہوئے انشاءاللہ اے تو کہ تواڈے ذوق دے مطابق گلاں ہون گیاں حضرات گرامی قدر عیسیٰ اصفہان یہودیاں دی جماعت دا سردار ہے جڑی جماعت دا اے سردار ہے اس جماعت نوں جماعت عیسوی آکھیا گیا ہے انہیں گل کیتی اپنی پارٹی دے اگے اپنے چیلیاں نوں اکٹھیاں کر کے کہندا کہ محمد در رسول اللہ اعلان نبوت فرمایا ہے لیکن اے اسی مننے ہاں اے اسی مننے ہاں کہ محمد اللہ دا رسول ہے عیسیٰ اصفہان گل کرتا ہے پیا اپنے حواریاں اپنے چیلیاں نو سامنے با کے کہندا محمد اللہ دا رسول ہے اے گل مننے ہاں لیکن اے نہیں من دے کہ محمد پوری کائنات دا رسول ہوئے آندا جی محمد ایک حد دے اندر نبی بن کے آئے ایک حد دے اندر جویں بنی اسرائیل دے نبی حد دے اندر مقرر ہوئے نے اسی طرح محمد بھی ایک حد دے اندر مقرر ہو کے صرف مکے والیاں دا نبی بن کے آئے جدو عیسیٰ اصفہان نے اپنی پالٹی والیاں نال اے گل کیتی خالق کائنات نے فرمایا جبریل حکم ہوئے مولا اللہ فرمانا ویخ میرے یار دا دشمن میرے یار دا دشمن گلا کردا ہے پیا یا اللہ کی حکم ہے اللہ فرماؤں دا جا میرے یار نو جا کے میرا پیغام سنا دے آگرامی قدر حضرات خالق کائنات نے ارشاد فرمایا جا میرے یار نو جا کے میرا پیغام سنا دے یا اللہ کی پیغام سنا دے خالق کائنات نے ارشاد فرمایا نوواں سپارہ سورۃ الاعراف دی آیت نمبر 156 میں خالق کائنات نے فرمایا قل یا والیاں دا بھی رسولا میں تے عرب تو بعد عجم والیاں دا بھی رسولا شرق تو لے کے غرب تک شمال تو لے کے جنوب تک زمین دیتا تو سرا تو لے کے لا مکان دیاں بلندیاں تک جتو جتو تک خدا دی خدائی ہے اوتھو تک میں مصطفیٰ دی مصطفیٰ
मेरा ईमान कहता जनाब सईदना अब्दुल मुत्तलिब नु खालिक ने जवाब दिता होगा कि ए अब्दुल मुत्तलिब कमाल है तो झुकदा काबा पे सवाल मेरे ते करदा पे झुकदा काबा पे सवाल मेरे ते करना है काबा शरीफ जो तेरे कोल है इन्नू ही पूछ तेनू की होए तो आगरामी कदर हजरत जनाब सईदना अब्दुल मुत्तलिब ने काबा शरीफ नु मुखातिब करके पूछेगा ए काबा इस वेले तेनू की होया वे क्यों वजद करदा पे आवे क्यों झुकदा पे आवे काबे दे विचू आवाज आई है ए अब्दुल मुत्तलिब किवें ना झुका किवें ना वजद करा अज मेरा भी काबा आ गया अज मेरा भी रसूल आ गया वे अज मेरा भी रसूल आ गया जिन्ना जिन्ना दा रसूल है मिलके बोलो आ गया इब्तदाए इस्लाम दे अंदर जिधर हुन रुख करके सी नमाज पढ़ने आ ना इधर रुख करके नमाज नहीं सी पढ़ी जांदी इब्तदाए इस्लाम दे अंदर इधर रुख करके नमाज नहीं सी पढ़ी जांदी किधर रुख करके नमाज पढ़ी जांदी सी बैतुल मुकद्दस मुंह करके नमाज पढ़ी जांदी सी बैतुल मुकद्दस इस हिम्मत है अगर काबा शरीफ सामने में इस हिम्मत है ना तो बैतुल मुकद्दस इस हिम्मत है हुजूर बैतुल मुकद्दस मुंह करके नमाज पढ़ रहे यहूदियों ने ताने मारे यहूदियों ने ताने मारे यहूदी कहते हैं हाँ अगर एडा नबी हुंदा
تے ساڈے کعبے ال منہ کر کے نماز پڑھدا کوئی اپنا کعبہ ہی بنا لیندا ساڈے کعبے ال منہ کر کے نماز پڑھدا جدوں یہودیاں نے گلاں کیتیاں حضور بیت المقدس ال منہ کر کے نماز شروع کیتی ہے نماز پڑھ دے پینے حضور دوران نماز آسمان وال نگاہ اٹھا دے اچھی بولو سبحان اللہ حضور دوران نماز آسمان وال نگاہ اٹھا دے رہے ایک باری نہیں دو باری نہیں تین باری نہیں بار بار سرکار چہرہ اٹھا دے رہے آگرہ میں قدر حضرات سرکار دوران نماز آسمان وال نگاہ اٹھا دے رہے ادھر خالق کائنات دی قدرت دیکھ رہی ہے اللہ دا کو اللہ دی قدرت فرما رہی ہے سلام پھیرن دی ضرورت نہیں اینو مکمل نہیں کرنا یا اللہ کی کرنا وے اللہ فرمانا ہے فلان ولی جنہ کا قبلہ تن درداغا سنیا جدر تیری مرضی ہے جدر تیری رضا وے جڑا پاسا تینو چنگا لگ جاوے او در رخ پھیر دے میں تیرا قبلہ پھیر دے حضرات گرامی قدر توجہ ہے اللہ کریم دی قدرت اعلان کر دی فلان ولی جنہ کا قبلہ تن تردہ سنیا گھبرا نہیں کچھ بولو سنیا گھبرا نہیں اس سے نماز جڑی بیت المقدس المو کر کے نیتی ہے اس سے نماز جدر تیری مرضی جدر تیرا دل کر دے جدر سہنا تیری رضا اپنا رخ پھیر میں تیرا قبلہ بدلا تو گرامی قدر حضرات حضور اس طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں اللہ فرما رہے جدر تیری مرضی بڑا لطیف نقطہ دین جا رہے ہیں دعانے والے ہو میری پہلی حاضری ہے بہانے دے اندر تو گرامی قدر حضرات بڑا لطیف نقطہ دے رہے ہیں حضور اس رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں پیچھے پاسے کنے نے بولو اچھی بولو تین پاسے نے تین سمتا نے اللہ دی قدرت اعلان کر دی سونا جدر تیری مرضی جدر تیرا دل کر دے حضور اس رخ جو نماز پڑھ رہے نے حضور ادھر بھی رخ پھیر سکتے سن لیکن نہیں پھیریا ادھر بھی پھیر سکتے سن نہیں پھیریا ادھر ہی پھیریا تو کیوں پھیریا قبلا علی صاحب ادھر ہی رخ پھیریا تو کیوں پھیریا آگرامی قدر حضرات حضور علی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن بڑی توجہ آمینہ دلال دوران نماز بیت المقدس اللہ رخ چاک خانہ کعبہ شریف جرہ ابراہیم نے تعمیر کیتا ہے اس کعبے وال منہ کر کے باقی دی نماز مکمل کیتی ہے نماز پڑھن تو بعد آمینہ دلال کعبہ شریف نے مخاطب کر کے فرمان رہے اے کعبہ میری جدو آمد ہوئی ہے جدو میں دنیا تے آیا وہاں جدو میرا ظہور ہویا وے میری آمد دی خوشی اچ تو ایک سجدہ کیتا میں میرے کروال مو کر کے اس ایک سجدے دا محمد حق دا پیا کر دا وے پہلا سجدہ تیرے وال رخ کر کے میں کر دا پیا پہلا سجدہ میں کر دا پیا میرے تو بعد قیامت دی آخری صبح تک میرے جتنے غلام ہون گے تیرے وال منہ کر کے سجدے کیتے جا ایک سجدہ
سجدے دا حق ادا ہے اس ایک سجدے دا تو حضرات گرامی قدر حضور دی آمد دی خوشی کعبہ شریف کر رہے ہیں حضور دی آمد دی خوشی حضور دی آمد دی خوشی بولو حضور دی آمد دی خوشی کعبہ شریف کر رہے ہیں تو حضرات گرامی قدر آج تسی بھی حضور دی آمد دی خوشی بیٹھے ہو آج حضور دی آمد دا جشن منا کے بیٹھے ہو حضرات گرامی قدر یاد رکھو ہر بندہ حضور دی آمد دا جشن نہیں منا دا اوہی منا دا جنہوں رب دا قرآن فرمان دے اوہی جشن منا دا جنہوں اللہ دا قرآن فرمان دے حضرامی قدر حضرات خالق کائنات دی مقدس کلام قرآن مجید و فرقان امید دے اندر خالق کائنات دے فرمان قل بفضل اللہ و برحمتہ دی خوشیاں مناؤ آگرامی قدر حضرات آل سنت و جماعت بچہ بچہ بڑھا تے جوان جدو نبی اللہ علیہ شریف دا چند کلو ہندہ وے ہر بچہ بڑا خوش ہے جوان بڑا خوش ہے بڑھا بڑا خوش ہے لوگ پوچھنے میں خوشی کیری گل دیا تو آگرامی قدر حضرات خوشی کس چیز دی میں دس ربیع الاول شریف بکھر حاضری ہوئی ہے تو میں حاضری پیش کر کے واپس آ گیا صبح میں فون آیا کہندے نے مولوی صاحب میں کہا جی بڑی توجہ مولوی صاحب میں کہا جی کہندے جی تسی بارہ ربیع الاول دی ولادت بنا کے ٹر گئے ہو تو میں کہا کدوں ہوئی ہے کہندے نوں ہوئی ہے کدوں آئیے گل دی سمجھ نہیں آئی آئیے گل دی سمجھ آئیے بھائی جاگتے بیٹھے ہو ہیں اچھی بولو کہ سبحان اللہ میں نے فون آیا جی علی صاحب جی تسی
12 रबीउल अव्वल की विलादत बना के तुर गए हो। तो मैं आख्या कदों होई है, आंदा 9 रबीउल अव्वल होई है। तो मैं आख्या 9 तक कल दा लग नहीं गया, आंदा लग गया। तो मैं आख्या खुशी कीती है जने नहीं, मैं आख्या जुलूस कढ़ी जने नहीं, मैं आख्या जश्न मनाई जने नहीं, मैं आख्या क्यों नहीं मनाया जने पता ही नहीं लगा। मैं आख्या बदबख्ता तेरी नौ गुजरी है, तेरे वड्डे मौलवी नूं नहीं पता, तेरे निक्के नूं भी नहीं पता, तेरे बच्चे नूं भी नहीं पता, तेरे मुफक्कर नूं भी नहीं पता, तेरी नौ गुजरी है तानू पता कोई नहीं। अज दी रात खलो जा, कल 12 रबीउल अव्वल है, साडे वड्डियां नूं भी नहीं पता, साडियां बच्चियां नूं भी पता है 12 रबीउल अव्वल हजूर दे जश्न दा दिन ने, ते हजूर दी खुशी करनगे। तुसीं भी मिल के करो खुशी की सिवा दी। मिलके बोलो खुशी की सिवात दी। जिन्ना नु 12 रबीउल अव्वल ते प्रूफ है, जिन्ना नु पता है अमीना दे लाल 12 रबीउल अव्वल आए ने, जिन्ना नु पता है कायनात दा निजाम 12 रबीउल अव्वल ते चलिया वे, मिलके बोलो खुशी की सिवात दी। खुश बैठे हो मिल के बोलो खुशी की सिवात दी। लाल दी जी खुशी की सिवात दी। मशरक वालों मुबारक देंदे ने, शमाल वाले जानवर जनूब वाले जानवर मुबारक देंदे ने, जनूब वाले जानवर शमाल वाले जानवर मुबारक देंदे ने, पानी दे जानवर एक दूजे नु मुबारक देंदे पैंदे बेलिया। मुबारक दिती दे ईद मिलाद नबी दी मुबारक दिती दे, ए कोई आम गल नहीं, ए कोई आम खुशी नहीं, ए ओ खुशी है जिस जड़ी खुशी कायनात दे चप्पे चप्पे ने मनाई है। मजा नहीं आया, इस तरह हाथ उठाओ, मिलके बोलो खुशी की सेवा।
حضرات آمینہ دلال مکہ تل مکرمہ تو ہجرت فرما کے مدینہ پاک گئے آمینہ دلال دی مدینے تشریف آوری تو پہلا اس دھرتی دا نا یسرب سی زندگی دا ڈھیر سی بیماریاں دا گھر سی آمینہ دلال دے پاک قدم لگے یسرب تو مدینہ بن گیا وے گندگی دے ڈھیر تو بیماریاں دے گھر تو مدینہ پاک بن گیا جدو مدینہ گندگی دے ڈھیر تو پاک ہویا وے پھر مدینہ خوشی منا دے تے پوچھ دیاں نے باقی جو باقی دھرتی پوچھ دی اے مدینہ دے خطے ایڈا خوش کیوں ہے مدینہ دی وادی آندی ہے خوشی کس بات دی مل کے بولا خوشی کس بات دی لال دی جی چہرہ باکا ماد دی دی جی چہرہ باکا ماد دی آگرامی قدر حضرات آج لوگ سانو پوچھ دے نے تو سانجی کوٹھیاں تے مرچاں کیوں لائیاں نے میں آکھیا سجنہ آمینہ دلال دی آمد خوشی اتلائیاں نے ساتھ آمینہ دلال دی آمد دی خوشی اچلائیاں نے تینوں کیوں لگ گئیاں نے آگر آمی قدر حضرات گلیاں سجائیاں گئیاں نے آمینہ دلال دی خوشی اچ بازار سجائے گئے نے آمینہ دلال دی خوشی اچ محلے سجائے گئے نے آمینہ دلال دی خوشی اچ دھرتی سجائی گئی ہے آمینہ دلال دی خوشی اچ آسمان نو سمزین کیتا گئی ہے ستاریاں دلال آمینہ دلال دی خوشی اچ آگر آمی قدر حضرات ایڈی بڑی خوشی ہے چھوٹی دی خوشی سادیال پتر جمد آوے دوسری مٹھائی بند دیو کیوں یہ کرامی کرنا مال بند داوے کوئی جلیبی بند داوے کوئی لڈو بند داوے کوئی برادری نو بلاک کھانا کھلا داوے لوگ پوچھ دینے سجنہ برادری کیوں بلائی دے لڈو کیوں مندے دے مٹھائیاں کیوں مندیاں دے دوسری آن دیو اللہ نے پتر دیتا وے اللہ نے پتر دیتا پتر دی خوشی پہ کرنیا تیرے پتر ہویا ہے تو ساپنی انداز نال خوشی کی دیئے آمینہ دلال دی جلوہ گری ہوئی ہے مالک نے اپنی شان نال خوشی کی دیئے شاعر بڑے پیارے انداز نال لکھ دا پتر جم میں جے کسے دا پتر جم میں جے کسے دا اوہاس بلے او دا باپ مٹھائیاں دے تھال بندے وڈ وڈ اندر ہندے فرق لکھا ساری اپنے ظرف دی گلے ہندی کوئی مٹھائی بندے کوئی مال بندے گرامی قدر آخری بات کرنی ہے کیونکہ وقت ہویا کھل ہے گرامی قدر حضرات حضور کدو پیدا ہوئے نے کیا بات ہے تھوڑی سماعت نو بھی اسلام ہے سرکار کدو پیدا ہوئے نے جڑے تندرست بیٹھے ہو گج کے بولو کدو پیدا ہوئے نے جڑے ایتھے بیٹھے ہو وہ بھی بولو گرامی قدر حضرات جڑی رات سرکار دی ولادت ہوئی ہے بڑی توجہ اس رات نو مکہ المکرمہ دے وچ ایک یہودی آ گیا کپڑا ویچدا
यहूदी कपड़े का काम करता है, कपड़ा बेचता बचांदा। किबला अख्तर साहब मक्का पाक दी पाक वादी च आ गया, जो इत्थे आया ना तो शाम पै गई, ते जड़ी शाम पई है कोई आम शाम नहीं, ए शाम 11 ते 12 दी दरमियानी रात है। मक्कातुल मुकर्रमा दे विच शाम पई ते बड़ा हैरान होया, कहंदा यार शाम भी पै गई है ते बंदा इत्थे जानदा भी कोई नहीं, किसी नाल कोई ताल्लुक भी नहीं, कोई रिश्ता भी नहीं, कोई सज्जन भी नहीं, कोई साथी भी नहीं, ते शाम भी सामने आ गई है। बिल आखिर एक मकान दे दरवाजे ते पहुंचया, दरवाजे दी कुंडी खड़काई, मालक मकान निकलिया, कहना यार मैं यहूदी हाँ तो मुसाफिर हाँ, मक्कतुल मुकर्रमा दे विच मेरा कोई जानू नहीं, तो मैं रात दा टिकाना मंगना चाहना, रात दा टिकाना मंगना। उन्हें आखे यार घबरा नहीं, टिकाना भी मिलेगा तो खाना भी मिलेगा, टिकाना भी मिलेगा, बोलो बोलो भगवान वाले, टिकाना भी मिलेगा, खाना भी मिलेगा, खाना भी मिलेगा ते सिराना भी मिलेगा, तेरे सौन वास्ते बिस्तर भी मिलेगा। उन्हें आखा बस यो कुछ चाहिए, रात ही गुजार रही है, मुसाफिर बंदे हैं, सुबह फिर चले जाने। उन्हें आखा कोई बात नहीं, खाना भी मिल गया, खाना भी खा लिया, गरामी कदर हजरात, खाना खाने तो बाद बिस्तर मिल गया, लेट गया, सो गया, जदों सुते रात गुजर रही है, वक्त गुजरता जाता है, गुजरता जाता है, वक्त आया मेरे आका दी विलादत दा, 4:45 दा टाइम आया, आमिना दे लाल दा जहूर होया, बोलो आमिना दे लाल दा जहूर है, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी विलादत हुई, तो हुजूर दी पाक अम्मी जान फरमांदी ने खरजा मिन्नी नूर आदा अला हुम कुसूर शाम, मेरे पाक जिस्म दे विच जदों नूर खारिज होया है तो मैं बैठी हुई अपनी झोंपड़ी च अपने घर च, कि इन्ना चानन होया, इन्ना चानन होया, इन्ना चानन होया कि मैं मुल्के शाम दे महल वेख ले। आप फरमांदी ने इत्थे गल नहीं मुकी, बल्कि उन्हें महल्ला के अगे उठा की कतार लगी जाती है, मैं वह भी वेख ले। फरमाउंदी ने इत्थे भी गल नहीं मुकी, उन्हें उठा दियां नक्कां जिहड़ियां नकेलां ने मैं वह भी वेख लईआं ने। मैं इधरों हुजूर दी पाक अम्मी जान फरमाउंदियां ने खारजा मिन्नी नूर अदा अला हुम कुसूर शाम, मेरे पाक जिस्म चो नूर खारज होया तो मुल्के शाम दे महल रोशन हो गए। उधर उस यहूदी दी उस वक्त अख खुली, ओ जरा मक्के दे विच मुसाफिर आए, अख खुली वेख्या चानन ही चानन, सज्जे वेखदा है नूर, खब्बे वेखदा है नूर, अगे वेखदा है नूर, पिछे वेखदा है नूर, उत्ते वेखदा है नूर, थल्ले वेखदा है, हर पासे नूर ही नूर नजर आउंदा है, ते कहंदा ओए होए दिन चढ़ गया, मैं हाले सुता पिया, कपड़ा बेचना अपना कारोबार करने, हाले इस असना दे अंदर हाले सोच ही रहा, कहंदा कि दिन चढ़ गए, फिर कहंदा यार टाइम ते वेखा, हुण घड़ी तो है कोई ना, कि जिन्हें घड़ी तू वेख लेना आया, किवें वेखिया, आसमान वल निगाह उठाई, सितारे वालू वेख के टाइम मालूम किया, तो यहूदी आंदा है कोई अद्धी रात दा वेला नहीं, दिन दे अठ दा टाइम नहीं, केड़ा टाइम है, आंदा सितारे दसदे ने नूर पीर दा वेला है, तहज्जुद दा वेला है, 4:45 दा टाइम, मोरखीन ने लिखे गरामी कदर हालात, बाकी दा वक्त ओदा बड़ा बेचैनी च गुजरिया, दिन चढ़िया, मालिक मकान उठिया, ओदे अगू दी गुजरिया, कहंदा गल सुन, मालिक मकान आया, कहंदा यार ए दस आज राती बच्चा किदी हल होए, नहीं गल दी समझ आई तुहानू, जुमला जाया कर छड़िया जी, पुछी बोलो ओ यहूदी जेड़ा मक्के च मुसाफिर आया, अपने मेजबान नू पुछदे आज राती बच्चा किदी हल होए, हुण ओ सुत्ता उठिया सी, ओ कहंदा किसी हल नहीं होया, ओ सका जा है पर तैनू भी नहीं पता पर बच्चा होया, बच्चा ओने आखा जे तू एडा दावा करदा पे ते ए मक्का शरीफ होने किसे कोल पुछ लेने आ, मक्के दे बाजार च निकले पहला बंदा मिलिया, उन्हें पूछा यार ए दस आज राती को मक्के च बच्चा पैदा होया, उन्हें आख्या होए उस यहूदी नू ना उस मुसाफिर नू लू जम पे
ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਉਹਨੇ ਇੰਜ ਪਿੱਛੇ ਖਲੋਤਾ ਸੀ ਦੌੜ ਕੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਜਲਦੀ ਦੱਸੀ ਕਿਹਦੇ ਹਾਲ ਹੋਏ ਹਾਏ ਹਾਏ ਆ ਜਲਦੀ ਦੱਸੀ ਕਿਹਦੇ ਹਾਲ ਹੋਏ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਾਬੇ ਦਾ ਮਤਵੱਲੀ ਹੈ ਨਾ ਬਾਬਾ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਬ ਉਹਦੇ ਹਾਲ ਪੋਤਰਾ ਹੋਏ ਉਹਦੇ ਬੇਟੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਬੈਠਾ ਹੋਏ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਉਸ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਨੂੰ ਆਂਦਾ ਲੈ ਤੁਰ ਪਹਿਲਾਂ ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਆਈਏ ਤੁਰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੁਰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੁਰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਉਸ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਗਏ ਨਾ ਜਿੱਥੇ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਿੱਥੇ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਉਸ ਗਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ ਨਾ ਤੇ ਯਹੂਦੀ ਦੀ ਕਫੀਅਤ ਬਦਲ ਗਈ ਉਸ ਮੁਸਾਫਿਰ ਯਹੂਦੀ ਦੀ ਕਫੀਅਤ ਬਦਲ ਗਈ ਕਿਵੇਂ ਬਦਲੀ ਉਹ ਯਹੂਦੀ ਨੱਕ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਲੰਮੇ ਲੰਮੇ ਸਾਹ ਖਿੱਚਣ ਲੱਗ ਪਿਆ पूरे मक्के चू नहीं आई ਆਗਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਜੁਮਲੇ ਯਹੂਦੀ ਦੇ ਨਹੀਂ ਬਰੇਲੀ ਦੇ ਗਾਰਤਮੰਦ ਇਮਾਮ ਇਮਾਮ ਅਲੇ ਸੁਨਨਤ ਮੁਜੱਦਦ ਦੀਨ ਮਿਲਤ ਨਾਲ ਨਾ ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਮਦ ਰਜ਼ਾ ਖਾਨ ਤਾਇਦਾਰੇ ਫਾਜ਼ਲ ਬਰੇਲਵੀ ਦੀ ਕਲਮ ਬੋਲਦੀ ਏ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਨਕੀ चलते चलते हुजूर दे काशाना नबूवत ते हुजूर दे काशाना नबूवत दे दरवाजे ते पहुंचे ते चांदी यहूदी दरवाजे ते पहुंचिया ते आंदा इथू महक ज्यादा आ रही है शक पोंदा कि ए घर हुजूर दे ही है कुंडी खड़काई हुजूर दे पाक दादा जान निकले जनाबे सीदना अब्दुल मुत्तलिब आप निकले आपने फरमाया कौन आंदा जी मैं यहूदी हां आपने फरमाया तो मेरे दरवाजे तक किवें आए अर्ज करदा बाबा जी नाराज ना होवे तो गल पूछना चाहना आपने फरमाया पूछ आंदा बाबा जी ए दसो कि थोड़े घर अज राती कोई बच्चा होया थोड़ी भी सुभान अल्लाह तो भी सुभान अल्लाह कमाल की छल दी आ सुभान अल्लाह दी गज के बोलो सुभान अल्लाह यहूदियों ने बाबा जी थोड़े घर अज कोई बच्चा होया आपने फरमाया हाँ होया आंदा बाबा नाराज ना होवे ते तेरे लाल दी ज़ियारत करना चाहना तेरे लाल दी ज़ियारत करना चाहना आपने फरमाया अच्छा फिर ठहर जा मैं उसकी मां नु पूछवा उसकी मां नु पूछवा उसकी अम्मी जान नु पूछवा हुजूर दे दादा जान गए आपने फरमाया आमीना
جی بابا جی آمینہ باہر کوئی یہودی آئے تیرے لال کی زیارت کرنا چاہتا ہے تیرا کی خیال ہے حضرت سیدہ آمینہ فرما دیا نے بابا جی اس طرح حضور نو اٹھایا ہے توجہ اس طرح اٹھایا ہے حضور نو حضور دے چہرے تو نقاب ہٹا کے ویکھ کے کہندی نے بابا جی ایک کو چیز لکانا لیے اتب خانا لیے جا کے تو دل کرتا جے وکھاؤ حضور دے پاک دادا جان نے آمینہ دے لال نو تلیاں تے اٹھایا اس طرح چاہے تو ٹردے ٹردے دروازے تے گئے اگے یہودی اس طرح حضور دے دادا جان حضور نو اٹھایا تے آپ دے بدو ہا دے مکھڑے تے لال رنگ دا تاری دار کمبل ہے تے یہودی ہاتھ بن کے عرض کردا بابا اگر اجازت دیو تے میں نقاب ہٹا سکنا زیارت کر سکنا آپ نے فرمایا کر اس طرح آپ دے بدو ہا دے مکھڑے تو نقاب ہٹایا نا بڑی توجہ ایں ویکھ دے بابا چہرہ کیڑا ہے تورات زبور اور انجیل نے جڑا دسیا چہرہ تے ہوئی ہے اکھاں بھی ہوئی نہیں ہے محلے کی نہ رہو سکم دا سر بھی ہو یا اپنے میزبانوں نے اے نیڑے ہو نا نیڑے ہو اب ایک انی مغلولہ تم دی پاک گردن بھی ہو یا ہے جب سرکار دے ودو حادے مکھڑے دی زیارت کر دے نا تے کرن تو بعد ہاتھ بن کے آندا بابا جی آپ نے فرمایا جی آندا جی باقی ساریاں نشانیاں مل گئیاں نے ایک رن دیئے اگر اجازت دیو تے ویکھ لواں ایویں دو تینہ منٹاں وچ میری گفتگو وینڈ اپ ہو رہی ہے ایویں دو تینہ منٹاں دے وچ میں اپنی گفتگو نوں وینڈ اپ کردا پیاں گرامی قدر حضرات توجہ آندے بابا جی اگر اجازت دیو باقی نشانیاں مل گئی نے ایک رن دیئے او بھی ویکھ لواں آپ نے فرمایا تینوں منع کی نہ کیتا ہے ویکھ راج راج کے ویکھ جتنی مرضی نہیں ویکھ آندا بابا پھر ناراض نہ ہوئی اس لال دی پشت تو قمیض تے ہٹا اس لال دی پشت تو قمیض تے ہٹا جدو آمینہ دے لال دی پشت پاک تو پشت مبارک تو جدو قمیض ہٹایا نا تے اے شانیاں دے درمیان شانیاں دے درمیان مہر نبوت مہر نبوت رو ویکھے ایمانداری نال دسیا ہے گل ایمانداری نال کرنی ہے اسٹیج تو لے کے آخری بندے تک کچھ عرصہ پہلا تہاڈے علاقے چیئرمینی دے الیکشن ہوئے نے کوئی نہ ووٹ دیتے ہیں نا کوئی ایک بندہ پورے مجمع چوٹ کے دس چھڈے کہ بھی جڑا چیئرمین نو میں ووٹ دیتے نے او چیئرمین پیچھے بنے تو او دی مور پوند بن کے آ گئی کہ بڑا لطیف نکتہ دے رہے ہیں کوئی ایک بندہ چاکھے کہ سادے علاقے دا چیئرمین بعد اچ بنے مور پہلا بن کے آ گئی ہے نہیں پہلا بندے نو چیئرمین بننا پوندا ہے مور تا بن دیے مور ہے تا بن دیے میں کہ مولوی تیری کیوں مت ماری گئی ہے اور دنیا دے محاورے دے اندر دنیا دے قانون دے اندر بندہ جتن تک چیئرمین نہیں بندا اتن تک مور نہیں بندی تو آنے کہ نبی نو 40 سال تک نبوت دا پتہ ہی نہیں یہودی جبدی ویندا پیا مہر نبوت نو یہودی سرکار دی پدیش دے ویلے ہی پیا ویندا مہر نبوت جویں مہر نبوت تے نظر پئی چکرا کے زمین تے ڈگا ڈگدیا نال یہودی بے ہوش ہو گیا میں جملیاں دا ذمہ دار ہاں چکرا کے ڈگا ڈگدیا نال بے ہوش ہو گیا کچھ دیر بے ہوش رہیا تھوڑی دیر تو بعد ہوش آئی جیڑی زبان دے اوتے پہلے جملے نے او کہندا ہے مکے والیو گھرانے نبی اج مولوی دی مت ماری گئی آندا نبی نو 40 سالاں تک پتہ ہی نہیں میں نبی ہے کہ نہیں میں کہ مر تیرے نالو او یہودی چنگا
ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਦੇ ਵਕਤ ਹੀ ਪਹਿਚਾਣ ਗਏ ਤੇ ਐਲਾਨ ਮੱਕੇ ਚ ਪਿਆ ਕਰਦੇ ਕਿ ਮੱਕੇ ਵਾਲਿਓ ਹਾਸ਼ਮ ਦੇ ਘਰਾਨੇ ਨਬੀ ਆ ਗਏ। ਮੇਰੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਾ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਪਹਿਲੇ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਖਰੀ ਬੰਦੇ ਤੱਕ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਖੱਟ ਕੇ ਸੀਨੇ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਦਾਦ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਆਗਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਾਲਾਤ ਸ਼ਾਇਰ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਲਿਖ ਲਏ ਮੱਕੇ ਜਾਰ ਚੁਫੇ माशाल्लाह।